اس ہاؤس کی توجہ سے بلوچستان کے حالات پر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. مجھے یقین ہے کہ آج کی اس ہاؤس اور آپ کی توجہ اس طرف جائے گی. بلوچستان میں سر یہ جو رواں ہفتہ رہا ہے بلوچستانیوں پر بہت بھاری رہا ہے. آج بھی مجھے 5-6 دن ہو گیا کہ میں اپنے علاقے میں کسی سے بات نہیں کر سکتا. وجہ کیا ہے کہ وہاں پہ سارے روڈ نیٹ ورک بند اور مواصلاتی نظام بند کیا گیا ہے, صرف اس لیے کہ وہاں پہ ایک احتجاج ہونا تھا اور اس احتجاج کی وجہ سے پورے بلوچستان کے پرم لوگوں کو سزا دی جا رہی ہے. میں سر مطالبہ کرتا ہوں, اس ہاؤس سے مطالبہ کرتا ہوں, اگر بلوچستان کے حالات کو سنجیدہ نہیں لیا گیا, جس طرح باقی علاقوں میں مشکلات ہیں بلوچستان کے مشکلات بڑھتے جائیں گے, اور ایک دن ایسا آئے گا جس پر ہم سب کو یہ پشیمانی ہوگی کہ کیوں ہم نے ان کی باتیں نہیں سنی اور کیوں ہم نے حالات پر توجہ نہیں دی. میں گزارش کرتا ہوں سر آپ سے, میں گزارش کرتا ہوں اپنے تمام قابل احترام اراکین پارلیمنٹ سے, وزیر اعظم صاحب سے, جناب صدر آصف علی زرداری صاحب سے, کہ آپ لوگوں کی موجودگی پر, آپ لوگ سیاسی قیادت ہو, سیاسی قیادت کی موجودگی پر اس کے عوام پر لاٹھی برسائی جائے, اس کے پرم لوگوں پر گولیاں چلائی جائے تو اس کے ذمہ دار کون بنتا ہے. میں انہی الفاظ کے ساتھ سر آپ کا انتہائی مشکور ہوں, اور ایک گزارشات کے ساتھ سر آپ کے پرسنل وہ ہے کہ آپ کے چیمبرز میں پارلیمانی گروپ کے نمائندگان یا پارلیمانی لیڈروں کی میٹنگ ہوتی ہے, اس میں میں بس بحثتے پارلیمانی لیڈر ہمیں آپ مدعو نہیں کرتے. اس پر ہمیں احتجاج بھی ہے اور مجھے گلا بھی ہے, اور آئندہ ہم آنکھیں بند کر کے ہر چیز کو سپورٹ نہیں کر سکتے. میرا یہ حق بنتا ہے کہ آپ پارلیمانی گروپ کی میٹنگ بلائیں گے اور مجھے بلا دیں. مہربانی سر. The house is adjourned to meet again on Monday 5th August at 11:30 a.m.